बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमें अपना किरदार अदा करना है। मौजूदा सियासी सूरत हाल किस सिमत जाएगी। वफाकी हुकूमत ज़रा ये बता रहे हैं कि बजट की भी तैयारियाँ करिए। दूसरी तरफ ज़मान पाक में ऑपरेशन के लिए पंजाब हुकूमत बड़े दावे कर रही थी कि 40 से 50 दहशत गर्द हैं। अलबत्ता दहशत गर्द तो मिले नहीं हैं, वारंट भी आ गए और सिलसिला तलाशी का चल रहा है, लेकिन ऐसी कोई ख़ास कामयाबी पंजाब हुकूमत को नहीं मिली। अब आगे क्या प्लान होगा इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कल ये भी कहा कि उस तरफ से तो मुझे मसला नहीं है। वो कौन सी तरफ है? वो तरफ इस्टेब्लिशमेंट की तो नहीं है। खान साहब कह रहे हैं मुझे तो उस तरफ से कोई मसला नहीं है। इससे पहले हमें याद है कि खान साहब कहते थे कि जब चौकीदार चौकीदारी करना छोड़ दे तो घर में चोरी हो जाती है। बहुत सारे इल्ज़ामात उन्होंने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इस्टेब्लिशमेंट पे लगाए। क्या कहीं खान साहब का भी तो सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होने जा रहा? क्योंकि पूरे ही मुल्क में न सिर्फ सूबाई सतह पर, कौमी सतह पर भी बहुत सारे PTI के लोग वफादारियाँ तब्दील कहें या 9 मई के वाक़े के बाद नज़रियाती इख्तलाफ कहें छोड़ते जा रहे हैं, न सिर्फ सिंध बलोचिस्तान से लेके पंजाब। अब ये सिलसिला रुकेगा, आगे चलेगा, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि मेयर कराची किसका, देखते वक्त बताएगा किसके पास अक्सरियत है। पीपल्स पार्टी कह रही है कि हो ही नहीं सकता कि PTI और जमात का इत्तेहाद हो। स्टूडियो मेरे साथ मौजूद हैं, आप साबिक MP हैं, सैयद कुतुब अहमद। बहुत शुक्रिया सर। कुतुब साहब, आपने टाइम दिया, आपका ताल्लुक जमात इस्लामी से है। उनके साथ हुकूमती नुमाइंदगी करेंगे सैयद निसार अहमद शाह। बहुत शुक्रिया सर। शाह साहब, आपका ताल्लुक PMLN से है। उनके साथ कराची की मारूफ शख्सियत सलीम सचवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। बहुत शुक्रिया सर। सलीम सचवानी साहब, पहले मैं आप ही के पास आऊँगा। खान साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है या हो जाएगा? अब वो कह रहे हैं मुझे उस तरफ से कोई मसला नहीं है। सर, खान साहब का सॉफ्टवेयर अल्लाह की मेहरबानी से, अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से पहले ही अपडेट है। मैं आपको जब भी इसीलिए वो रूल ऑफ लॉ और कानून की हुक्मरानी की बात करते हैं, इनके अलावा और कोई नहीं कर रहा है। कल आप ही के सदर, हमारे सदर आरिफ अलवी साहब कह रहे थे कि जिस तरह से मजम्मत करनी चाहिए थी खान साहब ने उस तरह नहीं की, और मैं उनको कहूंगा खुल के मजम्मत करें। ये जो 9 मई को मामलात हुए, तो आपके ही सदर अब आपको कह रहे हैं। सर, आपने देखा होगा तकरीबन तमाम लीडरान ने जो है 9 मई की पुरजोर मजम्मत की, 9 मई के वाक़यात की, तोड़ फोड़ के वाक़यात की। ठीक है, मगर सर ये यकतरफा जो TV ट्रायल हो रहा है ना, ये भी नहीं होना चाहिए था। और जिन्होंने ये खेल खेला, जो पीछे से जिन्होंने पाकिस्तानी 9/11 किया कि तबाही भी खुद ला ट्विन टावर पे और जाके अफगानिस्तान पे हमला भी हम करें। नहीं सर, ऐसा ना करें। सारा इल्जाम आपको साजिश पे ना लगाएं। आप ही का ये हलीम आदिल शेख में और नहीं जा रहा है, ये डंडे लेके खड़े थे ना शारा फैसल पर हलीम आदिल साहब। जिस तरीके से खान साहब को गैर कानूनी तौर पे गैर आईनी तरीके से गिरफ्तार किया गया, ठीक है, मान गए ना सर, गैर कानूनी था। रियली एग्रीड। इसके बाद जो बोल दिया गैर कानूनी था, TTP के रहनुमा तो नहीं थे ना वो सर। तमाम चैनल को बैन कर दिया गया कि वो कवरेज न करें, तमाम YouTube बंद कर दिया गया, फेसबुक बंद। सर आप बात पूरी सुन लेना। YouTube बंद कर दिया कि आप उनकी साजिश की बात को आप भी छुपा रहे, यानी वो जिन्होंने जो साजिश की आप नहीं चाहते वो कौम के सामने आए। जिस तरीके से इन्होंने तमाम चीजें बंद की, तो वो क्या छुपाना चाह रहे थे कौम से? वो क्या यही छुपाना चाहते थे कि जो उनके लोग इसके अंदर शामिल हुए हुजूम के अंदर में और तोड़ फोड़ के वाकयात में लोगों को उकसा रहे हैं, और हुजूम में बहुत से नासमझ होते हैं, बहुत से अनएजुकेटेड। पाकिस्तान में तालीम का रेशो जो है वो 80% से लो है। बहुत से अनएजुकेटेड होते हैं, बहुत से पढ़े लिखे नहीं होते, जिनकी तरबियत सही नहीं होती, वो भी साथ में होते हैं, तो उनको बहकाना आसान होता है। उस वक्त हुजूम में, बड़े से बड़े हुजूम में लोगों को बहकाना आसान होता है। और सर ये बेकारा गया है, कॉल्स भी आने वाली है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, बेकारा गया है। और सर एक चीज बहकाने वाले आपकी लीडरशिप थी ना, उकसाने वाली। की इज्जत और किसी भी पाकिस्तानी के घर की इज्जत सांझी है। बिल्कुल ऐसा ही है, सबकी इज्जत सांझी है। हर जगह के माओ बहनों और बेटियों की इज्जत सांझी है। अच्छा, आपने देखा जिस तरीके से डंडे लेके खड़े हुए थे, वो आपने देखा, औरतों को वो तो किसी साजिश का हिस्सा नहीं थे। और बात को सुनेंगे नहीं तो फिर बात कर मेरे को बुलाने का फायदा क्या? अगर आपको मेरी बात को दबाना है तो मुझे बुलाने का फायदा ही नहीं है ना। आप कह रहे थे जो उन्होंने गलत किया वो हम कौम को दिखाई ना, और जो
کہیں سے کچھ غلط ہوا وہ ہم قوم کو دکھائیں. اس کے اوپر ہر 2-2 منٹ کے بعد آپ لوگ دکھا رہے ہوتے ہو کہ یہ ہو گیا, یہاں پہ آگ لگ گئی, وہاں پہ آگ. صحیح ہونا چاہیے اور آگ نہیں لگنی چاہیے, ایک معمولی سا پتھر بھی کسی شیشے کو نہیں لگنا چاہیے. مگر آپ نے دیکھا قانون نافذ کرنے والے ادارے کے لوگوں نے جب خان صاحب کو گرفتار کرنے آئے, شیشے اور دروازے توڑ کے لے کے گئے, ویل توڑ کے اٹھا کے لے کے گئے. کیا اس طریقے سے قانون کی حکمرانی ہوتی ہے؟ سر, رول آف لا اور قانون کی حکمرانی اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ اور ہمارے دین کی بنیادوں میں سے بنیاد ہے. اس کے اوپر خان صاحب بات کر رہے ہیں اور ان کے علاوہ اور کوئی نہیں کر رہا. اور یہ جو گھسیرے گئے تھے جو پرتشدد مظاہروں کے لیے مختلف جگہوں کے اوپر, لاہور میں, کراچی میں, تو سر وہ ویڈیوز پوری چلائیں نا, قوم کو پوری دکھائیں. یہ کیوں نہیں دکھا رہے؟ ان کے اندر چہرے, یہ انہوں نے 7,000 لوگ کیے, کیا 7,000 لوگ انہوں نے توڑ پھوڑ کرتے ہوئے دکھائیں آپ کو؟ 7,000 لوگ انہوں نے گرفتار کیے, کیا 7,000 لوگ توڑ پھوڑ کرتے ہوئے دکھائیں؟ نہیں, 7,000 لوگ نہیں ہوں گے, میں کہتا ہوں 700 بھی نہیں ہوں گے. ہر جگہ کے وہ 2, 4, 5, 10, 15, 20 اس سے زیادہ نہیں ہے. اور انہوں نے 7,000 لوگ گرفتار کر لیے. ٹھیک ہے, آگے آپ کا پوائنٹ پی ایم ایل این سے پوچھ لیتے ہیں. سر, غیر قانونی گرفتاری آپ لوگوں نے کی تھی, جو آج تک پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ نہ یہ آپ غیر قانونی گرفتاری کی تھی اور ابھی بھی گرفتاریاں جاری ہیں اور ابھی بھی جاری ہیں. چلے ویسے شاہ صاحب, عدالتیں بیل دے دیتی ہیں اور ملزم باہر آتا ہے, وہاں سے پھر پولیس پکڑ کے لے جاتی ہے, وہ کہتا ہے بھائی میں رہا ہو گیا ہوں. تو کل آپ نے بھی تو سر یہ سب سہنا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جی, آپ نے ایک اہم موضوع پہ بات کرنے کا موقع دیا. میری جماعت کا موقف دیکھیں, بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس سے پہلے گرفتار کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہے, جو اس سے پہلا ہی لیڈر تھا جو گرفتار ہوا. غیر قانونی کیا نا, سنیے گا نا, اس میں یہ بتائیں آپ کہ ہمارے سپریم کورٹ, لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ آئینی طریقے سے یہ مطلب گرفتاری ہوئی ہے, لیکن طریقہ اس کا ٹھیک نہیں ہے, غلط ہے. ٹھیک ہو گیا. آج بھی اس کیس کے اندر وہ ضمانت پہ ہیں. اگر وہ قانونی گرفتار نہیں ہے تو وہ ضمانت پھر کیوں ہے؟ سب سے بڑی سوال تو یہ بنتا ہے کہ اس کو ضمانت دی گئی ہے, اور وہ ضمانت جو دی گئی ہے, ریمانڈ کے درمیان ضمانت نہیں دی جا سکتی ہے. پاکستان کا لا بھی یہ بھی ہے. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات یہ بات ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہمارے لیڈران گرفتار ہو گئے ہیں. محمد نواز شریف کا آپ کو جس طریقے سے گرفتار کیا گیا ہے, نہیں مجھے آپ نے جواب دیا. سنیے گا, عدلیہ کہہ رہی ہے کہ آپ جائیں باعزت بری, آپ کی پولیس آتی ہے پکڑ کے لے جاتی ہے. وہ میں آ رہا ہوں نا. سب سے پہلے آپ تو عمران خان صاحب کی گرفتاری کی بات کر رہے ہیں نا, کہ عمران خان صاحب نے آج تک جیل کہاں کاٹی ہے, گرفتار ہوا کب ہے؟ اس کے لیے تو گرفتاری نئی چیز ہے. وہ تو نئی چیز سمجھ رہے ہیں. گرفتاری ہوتی کیا ہے؟ اس کو پہلے جماعت اسلامی والوں نے پکڑا تھا, کو کوٹ کے پولیس کے حوالے کر دیا تھا. کوئی معاملہ ہو گیا تھا پنجاب میں, وہ جو اس نے کوئی معاملہ کیا تھا جو چھتے متے پھلانگتا رہا, وہ ایک دن میرے خیال سے کوئی اریسٹ تھا, دوسرے دن ضمانت ہو گئی. بات یہ ہے کہ ابھی انہوں نے گرفتار ہونا ہے, انہوں نے جو حرکت کی ہے ایک پلاننگ کی ہے, اور ان کے اعلانات, ان کی ویڈیوز موجود ہیں. یہ خود ٹی وی پہ آ کے بڑے شوقین ہے ٹی وی پہ آنے کے لیے. ایک طرف پاکستان کا جھنڈا, ایک طرف پی ٹی آئی کا جھنڈا لگا کے بیچ میں بیٹھ کے پرائم منسٹر بنا ہوا ہے. پرائم منسٹر رہا لیکن سلیکٹڈ تھا. اس کے بعد جب آج پرائم منسٹر نہیں ہے, اور جس طریقے سے بیٹھ کے ویڈیو پیغام دیتا ہے, اور اس تمام دہشت گردوں کا زمان پارک میں رکھا ہوا ہے. اور اس سے پہلے سنیے گا, اس سے پہلے بھی زمان پارک میں پیٹرول بم جو ہے نا آپ کے تیار ہو رہے تھے, اس کی ویڈیو فوٹیج ان کے لوگوں نے کی. وہاں ہمارے آپ کے لوگ نہیں تھے, نہ میڈیا والوں کو اندر آنے دیا جا رہا تھا. ان کے اندر لوگوں نے بڑے فخر کے ساتھ کہ دیکھیں ہم یہ پیٹرول بم تیار کر رہے ہیں. زمان پارک پہ نہیں تھا کچھ, زمان پارک میں 40 دہشت گرد بالکل موجود ہیں, ابھی بھی موجود ہیں. آج بھی عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 400 لوگ کیوں آ رہے ہیں میرے گھر کو چیک کرنے کے لیے. دیکھیں بات سنیے گا, 400 لوگ کسی کے گھر پہ بات یہ کہ دیکھیں نا, آپ کو پتا ہے وہ بڑے خطرناک دہشت گرد ہیں بھائی. آپ کیا سمجھتے ہیں وہ جو پاکستان کو, مطلب پاکستان کے خلاف جو لوگ آج زمان پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کو کیا سمجھ رہے ہیں؟ آپ کی فوج پہ انہوں نے حملہ کر دیا, آپ کے ادارے پہ انہوں نے حملہ کر دیا جو انڈیا آج تک 70 سالوں میں نہیں کر سکا, انہوں نے حملہ کر دیا. اور آج یہی وہ لوگ ہیں جو اس زمان پارک میں بیٹھ کے ماسٹر مائنڈ ہیں, ان کے کے پی کے سے لے کے. سنیے گا, کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ میرے خلاف آپ لوگوں کی سازش ہے, ہماری سازش ہے نا. تو یہ جو ارسٹ ہوا, گرفتاری ہوئی, گرفتاری حکومت نیب نے کی, ٹھیک ہے, نیب کرتی ہے, نیب نے گرفتاری کی. اس کے بعد جو رد عمل آیا, اس سے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی, آپ میری بات سنیں, کہ میں جا رہا ہوں اور وارنٹ ہو تو مجھے گرفتار کر لینا.
और उन्होंने तो खुद कहा था। सुप्रीम कोर्ट के अंदर मैं बताऊं आपको, इन्होंने पूरे पाकिस्तान में अपने बंदे फैला दिए थे, उसको पता था कि मैं आज अरेस्ट हो रहा हूं, ये पूरे पाकिस्तान में इसने बंदे इसके साथ, देखो कोई बंदा नहीं है। मुराद सईद कहाँ था पहले, जब ये 6 आंखों में से ऐसे घूमता था, उसकी आंखें देखे ना, वो कौन से वो एक परिंदा होता है उसकी तरीके से, वो जो उसके खान साहब के साथ होता है, आज कहाँ था, उस दिन कहाँ था, वो जो शहरियार अफरीदी जो अल्लाह को जान देनी, वो कहाँ था। ये सब भेजे गए थे, पॉइंटों पे भेजे गए थे कि यहाँ गिरफ्तारी होनी है और इधर आपने जो नाग लगानी है। सुनिएगा, आप ये बताएं पिशावर के अंदर जो वाक़या होता है, पिशावर के अंदर जो वाक़या होता है, वो पिशावर के बाद कराची में सेम वाक़या होता है। लोग लाखों में लोग लेकर वहां चले गए, आपने गो बंदियाल गो के नारे भी लगाए, अदलिया को अवाम थी ना सर, वो नारे अवाम थी, मरियम नवाज भी थी, नहीं अवाम थी ना, मरियम नवाज भी अवाम है सर, दफा अवाम थी, पाकिस्तान की अवाम थी। तो फिर हमला नहीं टूटा, तो फिर वो दफा 144 सिक्योरिटी खतरे में पड़ गई, इलेक्शन करवाने के लिए फौज नहीं है, वो सारे जो आपके लेम एक्सक्यूजेस दे रहे हैं, आप कहाँ ले जा रहे हैं? ये प्रोटेस्ट तो सारी दुनिया, जो जमात इस्लामी मेरे साथ यहाँ बैठी हुई है, तो आपकी हुकूमत है, आपने प्रोटेस्ट करना, आपने दफा 144 खत्म करना है, पीटीआई ने प्रोटेस्ट करना, आपने दफा 144 लगाना है। इस पार्टी के कितने बड़े आप भी अकरवा परवरी कर रहे हैं। शरीफ अरेस्ट हुआ, 3 दफा वो अरेस्ट हुआ, पाकिस्तान का वजारत आज़मा से उनको हटाया गया, तो क्या ये वो पाकिस्तानी कौम नहीं थी? किसी पे आपने देखा किसी पे हमला हुआ है, किसी के घर पे हमला हुआ है? आप बात करते हैं आज जो इन्होंने हमले किया है, मेरी बात जिन्ना हाउस हमले से पाकिस्तान की बदनामी हुई, मजम्मत लगाम नहीं दिया गया तो पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान होगा, इनको लगाम देना पड़ेगा। राइट है, अभी इसी के बाद दर्जनों घरों पे हमले करवा करते हैं, घरों के ऊपर इन्होंने हमले करवाए, इसका भी तो वजाहत है ना, सही थे। किसके घर में लेना क्या वो हमले सही थे? क्या हुआ है उस दीगर दर्जनों घरों पे जो हमले आपका आ गया पॉइंट, आ गया जजों के पीछे चुप रहे, आ गया। सैयद कुतुब साहब, आपने सुना, दोनों का मौक़िफ़ सुना, आपके लोग भी पार्लियामेंट में हैं, मुल्क सही सिमत जा रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ये ख्याल है कि जो भी इक़्तिदार में होता है वो उसके इस ध्यान में ये आ जाता है कि वो इक़्तिदार कुल्ली उसके पास आ गया और वो अपने अपोजिशन को दबाने के लिए वो सारे इक़्तिदार तो टेम्परेरी होता है, उसका आईनी मुद्दा है, तो फिर हर बार हम ये ताकत क्यों देखते हैं? देखिए जी, मेरा जो बात समझने की है, जो मुझे अगर आप थोड़ा सा टाइम दे दें बोलने के लिए, तो उसमें होता ये है कि ये जो तरीक़ेकार है हमारी गवर्नमेंट्स का, ये वो तरीका है कि जिसके लिए हमें जिसको समझना पड़ेगा कि ये गलत तरीका है, ये नहीं करना होगा। देखिए इस वक्त जो कुछ हो रहा है इसमें, ठीक है, उसमें जो सब कुछ हुआ उसको कोई उसकी हिमायत नहीं कर सकता, लेकिन जो कुछ गवर्नमेंट इस वक्त कर रही है उसकी भी हिमायत कोई नहीं कर सकता। यदि कराची के अंदर भी खवातीन को गिरफ्तार किया गया, अभी तक लापता है, एक्सेस नहीं दिया गया जस्टिस का, और जमात इस्लामी के लोगों ने जाके खवातीन को वहां से रिहा भी करवाया। देखिए बात यह है कि सियासत को सियासत के बुनियाद पे लें और उसी की बुनियाद पे उसको हल करने की पर्सनल ना हो। देखिए बात यह है कि अभी जो आर्मी एक्ट की मंजूरी भी आई है, ये एक रज़ा रब्बानी साहब ने आज स्टेटमेंट दिया और बहुत अच्छा स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने किसी भी सिविलियन को आर्मी एक्ट के मुताबिक आप उसको नहीं कर सकते। बहुत खूबसूरत बात की है। वी एग्री विद दैट। देखिए बात सिंपल सी ये है कि आप वो काम उन्होंने एक रवायत चल रही थी उसको रोकने में अपना किरदार अदा किया। काम ना करें कि जो आप चीज़ खुद आप क्रिटिसाइज करते रहे। देखिए इसमें पीपल्स पार्टी को, नून लीग को, इनको ये समझना पड़ेगा कि ये इस वक्त अगर इक्तदार में मौजूद है और जो इनको इस वक्त आशीर्वाद हासिल है, कल को ये फिर एक अपोजिशन में आ सकते हैं, कुछ और इनके साथ सब कुछ कर सकते हैं। तो हमें सियासी जो है वो नॉर्म्स को क्रिएट करने की जरूरत है। मुल्क की बहुत बुरी हालत है इस वक्त, यहाँ पे इकोनॉमी नहीं है, यहाँ पे जॉब्स नहीं है, यहाँ पे पूरी दुनिया के अंदर मैं कारोबार करता हूँ, मैं आपको बता हूँ कि मेरे सॉफ्टवेयर का बिजनेस है, बाहर हम एक कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे थे, 4 दिन इंटरनेट बंद हुआ तो मेरे क्लाइंट ने मुझसे कहा कि तुम किस तरह काम करोगे, इफ यू आर इन सिटिंग इन पाकिस्तान तो मुझे किस तरह सर्विस करोगे, 4 दिन तुम्हारा इंटरनेट बंद रहा है। देखिए ये वो चीजें होती हैं कि जो कि पूरी की पूरी नेशंस को वो मेक और ब्रेक कर रही होती हैं। देखिए इसमें अगर मुझे इजाजत दे तो इसमें इमरान खान साहब को पहले एस्टैब्लिशमेंट सपोर्ट किया, इतना सपोर्ट किया कि वो इस लेवल पे पहुंचे। अब क्या हुआ कि वो उसके खिलाफ होना शुरू हुए, तो अब उनके खिलाफ सारी बातें वो शुरू कर दी कि जिसको हम कभी भी इसको सपोर्ट नहीं कर सकते। देखिए
सियासी अमल को चलने की जरूरत है, दोनों पार्टी को ये समझनी, दोनों तरफ के लोगों को समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान की अहमियत है, पाकिस्तान के लिए हमें आगे जाना है और वो काम हमें नहीं करने कि जिसकी हम खुद मुखालफत करते रहें। देखें सुप्रीम कोर्ट ने फैसले जो किए, हमें भी अंदाजा है कि जो कुछ इसमें सुप्रीम कोर्ट भी डिवाइडेड लगती है ना, हमें पता है कि कौन सा जज इस पर क्या फैसला करेगा, सबको पता है ये बात। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप इस तरह के लाखों के एहतजाज वहां पे करें जिसका आप खुद इसकी मुमानत करते रहें, जिसकी आप मुखालफत करते रहें, वही चीज करेंगे तो लोग कहेंगे आप तो वही कह रहे हैं जिसकी मुखालफत आप करते रहें। तो मेरे ख्याल है कोई ना कोई लाइन जो है ना सेट होना बड़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसी सिचुएशन में टीटीपी और जमाते अहरार और इस तरह के जो जत्थे हैं दहशतगर्द, वो थ्रेट करें पाकिस्तान के पाए के लीडरशिप को, जिसके आज एक दहशतगर्दी का वाक़या ज़ोब में भी पेश हुआ। आपके जो अमीर थे सिराजुल हक साहब, वो बाल बाल बच गए, अल्लाह ने उनको ज़िंदगी दी। आगे फिर इलेक्शन कैंपेन चलेंगी, आगे कुछ माह बाद इलेक्शन है, तो खुदा न ख्वासा कोई। देखिए इसमें मैं सिराजुल हक साहब ने जो कुछ दिनों पहले एक कैंपेन शुरू की थी, उन्होंने दोनों साइड से बातचीत की थी और कहा था कि हम किसी न किसी चीज़ पे कोई अपने आपस में कुछ तय कर लेते हैं कि हमें क्या करना। आप लोगों ने जो ब्रिज का किरदार अदा करने की कोशिश की, सक्सेस नहीं हुआ। उसकी वजह ये थी कि सुप्रीम कोर्ट बीच में आई ना, सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी हम जो है ना मुज़ाकरात करवाएंगे, हम तो अभी भी ये कोशिश कर रहे हैं और कोशिश हम करते रहेंगे पाकिस्तान के लिए। देखिए इस वक्त मसला क्या है कि इस वक्त गरीब आदमी बहुत परेशान है। इस वक्त कराची की सूरत हाल अगर आप देख लें कि कराची को कोई और नहीं करता, तबाह हो गया है कराची, सारे लोग बैठे हुए हैं, किसी को फिक्र नहीं है कराची में क्या हो रहा है और क्या नहीं। वो तबाह तो आप लोगों ने नहीं किया। ये आप अगले पोर्शन में बात करेंगे फिर बताएंगे आपको। लेकिन बात असल में ये है कि डेवलपमेंट कराची की अगर हुई थी तो 17 साल पहले नेमतुल्लाह खान साहब के दौर में हुई थी। उसके बाद जितनी हुकूमतें आई उन्होंने तबाह बर्बाद किया कराची को। देखिए बात सिंपल सी ये है कि इस तबाहाली के अंदर हमें डेवलपमेंट की तरफ एक बात करके देखिए इस वक्त हमारा जो नौजवान है वो पाकिस्तान से छोड़ के पाकिस्तान से बाहर जा रहा है। हमें एक ऐसे काम करते कि हम सियासी पार्टियां बैठे हैं ना यहाँ पे, अगर सियासी पार्टियां मैच्योर नहीं होंगी तो फिर थर्ड फोर्सेस को मौका मिलता है इंटरवेन करने का। तो वी मस्ट हैव अ डायलॉग बिटवीन अस, हमें डायलॉग करने की जरूरत है, बात करने की जरूरत है। और इंशाल्लाह मैं तो इस बात को बिलीव करता हूं कि जो नौजवान हमारे जो ना उम्मीद हो रहे हैं उनको उम्मीद दिलानी। चले लास्ट स्टोरी वैसे भी मेरी कराची की है तो तब आपसे भी चले दो हाथ कर लेते हैं कराची के मामले पे। बेनजीर साहबा को जलावतनी काटनी पड़ी, नवाज शरीफ साहब आज भी जलावतन है, खान साहब भी उस लिस्ट में आ रहे हैं। हमारे ज़राए बता रहे हैं कि बिजनेस ग्रुप और पाकिस्तान की कुछ पिलर शख्सियात ने एक खान साहब को एक वो कहते हैं ना प्रपोजल दिया है, अब उस पर इम्प्लीमेंट कब होगा? सर पहली बात तो ये कि खान साहब पाकिस्तान उनका मुल्क है, उनको गेम में जाने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। और दूसरी छुट्टियां मनाने की तो जा सकते हैं ना सर, क्या पता छुट्टियां मनाने जाए। पाकिस्तान का आइन तोड़ा जा चुका है, आइन टूटा हुआ पड़ा हुआ है, अच्छा ठीक है। और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में गैर आइनी हुकूमतें चल रही हैं। ये तमाम जो वाक़यात हुए तो इसकी असल जिम्मेदार वफाकी हुकूमत है जो गैर आइनी तौर पर आइन तोड़ के बैठी हुई है। इसके ऊपर एक्शन होना चाहिए था, अभी तक एक्शन नहीं हुआ। 15 तारीख को एक्शन होना था तो ये वहां पे पहुंच गए जुलूस लेके ताकि चीफ जस्टिस के ऊपर हमला कर सकें और उनको पूरा एक्सेस दिया गया गेट तक पहुंचने का। और किस तरह की जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई वो यहाँ इस लायक नहीं है कि आप यहाँ पे बोल सको। वो फुटेजेस आप देखो तो आप हैरान हो जाओगे कि इस तरह की लैंग्वेज जाके सुप्रीम कोर्ट के सामने इस्तेमाल की गई। इस तरह के नारे लगाए गए। सर उस लैंग्वेज के बारे में आपने नहीं पूछे ना क्या लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है, जरा शाह साहब से बाद में सुन लीजिएगा, मैं आपको दिखा दूंगा फुटेजेस की क्या लैंग्वेज। चले वो फुटेज शाह साहब से मंगवा लेंगे। आप मुझे बताएं खान साहब अक्सर लीडरशिप कहती है यार मैं आता हूँ जरा कुछ बाहर मुल्क में काम है, कहीं खान साहब भी नेक्स्ट वीक जा तो नहीं रहे बाहर? नहीं सर मैंने आपसे कहा ना खान साहब कहीं नहीं जाएंगे, उसका टेंशन नहीं ले। खान साहब पाकिस्तानी हैं और खान साहब कोई बुज़दिल लीडर नहीं है। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो गई थी तो वो एक मजबूरी के तहत गई थी और इस वक्त खान साहब कोई ऐसी मजबूरी नहीं है। सब पूरी पाकिस्तान की 90% अवाम उनके साथ है, वो अपने 90% अवाम को छोड़ के कहीं नहीं जा रहे। लेकिन खान साहब को जान लेने की जो उनकी जान लेने की कोशिश कर रहे हैं, उनको तंग करने की कोशिश हो रही है, वो मकसद ही इनका ये कि खान साहब ये मुल्क छोड़ के जाएं, इनके मकासद ही यही है। अच्छा इसलिए खान साहब से तो आप इस तरफ से तो बेफिक्र रहे हैं, कहीं जा रहे हैं। खास लोग हैं वो बाय बाय करके जा रहे हैं। आज जयप्रकाश ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये जाने दे सर, ये आस्तीन में मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में कहा था जितने आस्तीन में कचरा निकलने दे, अच्छा है निकल जाए तो, और इससे अच्छा बेहतर लोग और मजीद आ जाएंगे अल्लाह की रहमत से। जब आवाम की सपोर्ट होती है ना तो एक से एक बेहतर आदमी मिल जाता है। कहीं ऐसा ना हो कि आगे इलेक्शन में आप सिर्फ एक सूबे के रह जाए?
سر یہ ہم نے بڑی بڑی پارٹیاں سر صوبائی ہوتے دیکھی ہیں. سر آپ نے بڑی بڑی پارٹیاں صوبائی ہوتے دیکھی ہیں اور ان کی کوشش بھی یہی ہے, اور جس طریقے کا ظلم و ستم یہ کر رہے ہیں, یہ بنگلہ دیش کی روایت کو قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایک طرح سے. یہ آپ کو پتہ سچ بات بولنے کے اوپر عالم صاحب کی پینشن روک دی گئی تھی. ابھی کچھ عرصہ پہلے جب محترم جنرل صاحبان نے حق بات کہنے کے لیے پریس کانفرنس کرنے کی کوشش کی تو ان کو پریس کانفرنس نہیں کرنے دی گئی. وہاں پہ ادھم پچھار اور شور شرابہ کر کے یہ خان صاحب پہ یہ بھی الزام حکومت لگا رہی ہے کہ آپ فتنہ ہیں. آپ بات کو پھر گھما رہے ہیں, آپ پھر بات کو دبا رہے ہیں, اسٹیبلشمنٹ اور ریٹائرڈ افسران کے بیچ میں خلل ڈالا ہے. اور آپ بات کر رہے ہیں زیڈ, آپ بات کو کاٹے نہیں. چلیں آپ ریٹائرڈ جنرلوں کی پینشنیں تک روک دی گئی تھی کیونکہ وہ سچ بات کہنے کے لیے باہر آئے تھے اور پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے تھے. اس طرح کا ظلم و ستم یہ رکھا گیا ہے. آزادی اظہار نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. آپ سچ بول نہیں سکتے, یہاں پہ آپ سچ بول کے باہر نکلے تو سرکاری ملازمت سے آپ ریٹائر ہو گئے تو آپ کی پینشنیں رک جاتی ہیں. تو سچ بھی تو سر ایز پر کانسٹیٹیوشن بات کریں نا, آپ ریاستی اداروں کو دھمکائیں گے تو پھر یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ ریٹائر جنرل جو آگے پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے تھے وہ ریاست کے خلاف کرنا چاہ رہے تھے, وہ سچ بولنے کے لیے آ رہے تھے نا سر, وہ تو سچا ہی احتجاج کرنے آ رہے تھے, وہ کوئی جھوٹ بولے تھے. آپ کیا کہہ رہے ہیں عالم صاحب کی جو ہے پینشن روکی گئی تھی, کیا وہ جھوٹ بولنے پہ روکی گئی تھی؟ وہ بھی سچ بولنے پہ روکی گئی تھی. آپ نے وہ ان کو دیکھا ہوگا فواد چودھری صاحب کو, وہ کہتے تھے جی ہم تو اب تو ساری آپ کی جو لیڈرشپ نظر بند ہے مرکزی جتنی بھی ہے ایم پی او لا کے تحت, اب یہ جب آئیں گے یہ پی ٹی آئی کی صف میں کھڑے ہوں گے یا کہ یہ بھی کہیں گے کیونکہ سیزن ایسا ہے نا, الیکشن کا ٹائم ہے تو بہت سارے لوگ وفاداریاں تبدیل بھی کریں گے. سر یہ سارا کھیل ہی اسی لیے رچایا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو کرش کرے, سمجھے, اور سارا نورا کشتی جو کی گئی نا توڑ پھوڑ بھی ہم کریں اور الزام لگائیں دوسروں پہ, یہ سارا اسی وجہ سے ڈرامہ کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کو کرش کرے. مگر اللہ کی مہربانی سے, اللہ کے کرم سے, اللہ کے فضل سے یہ ناکام ہوں گے چاہے کتنی بھی کوشش اور مزید کر لیں. اور سندھ میں تو آپ کے لوگ نظر بھی نہیں آ رہے, اس کی وجہ جان سکتے؟ سندھ میں آپ سر 7,000 لوگوں کو انہوں نے گرفتار کیا ہے, ٹھیک ہے, اور شاید اسی وجہ سے کچھ لوگ گرفتاری کے خوف سے ادھر ادھر ہو گئے ہوں گے. بلاول ہاؤس پی ٹی آئی کے جو انصاف ہاؤس ہے اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ پابندی لگائی ہوئی ہے جانے کے اوپر, تو نیچرلی بات ہے لوگ کہاں اکٹھے ہوں گے, مرکز میں اکٹھے ہوں گے نا. اب پرامن اکٹھا ہونے پہ پابندی آپ لگا رہے ہو, پرامن آپ پرامن نہیں, یہ زیادتی ہوگی سر. آپ پی ٹی آئی والے پرامن کہاں کہہ رہے ہیں؟ ابھی فوٹیجز ہیں 2 خواتین فوٹیج ایسے نہیں, وہ ایک ٹھیک ہے وہ ہوں گی, میں یہ کہہ رہا ہوں, لیکن آپ لوگوں نے یہ بھی ہم نے دیکھا کہ بندے آپ کے ہاتھوں میں پی ٹی آئی اور آپ کو اڑے گاڑیاں 2-4 ٹانگوں سے مرد پکڑے اٹھا کے موبائل میں ڈالے. سر ان کے خلاف کیا کارروائی؟ زیادتی تو ہے, بول دیا آپ نے بڑے مزے سے, ان کے خلاف کارروائی کیا ہوئی؟ لوگوں کے گھروں میں گھسنے والے چہرے جن کو بھیجا گیا تھا وہ سامنے ہے نا, ان کے خلاف کارروائی کیا ہوئی؟ ہونی چاہیے. چلے پوچھ لیتے ہیں کب ہوگی سر, چلے پوچھ لیتے ہیں نا سر. شاہ صاحب یہ زیادتی نہیں ہے, ابھی تک بہت ساری خواتین جن کو بیل آرڈر تھے لیکن پھر وہ غائب ہیں, تو یہ غائب ایک جمہوری حکومت, میں سمجھتا کل ہوں پھر آپ لوگوں نے بھی اپوزیشن میں آنا ہے. جی آپ مجھے موقع دیں گے, اگر میں سمجھتا ہوں کہ میں آپ کو سوال کرنا میرا حق ہے. آپ کا بالکل حق ہے. میرے بھائی نے بھی بات کی, ہمارے ساتھی جماعت اسلامی کے ساتھی نے بھی بات کی. سب سے پہلے بات یہ بتائیں کہ یہ لیڈیز یا عورتیں یا خالی پی ٹی آئی میں ہیں, اس کے علاوہ کیا مریم نواز کا جو ہوٹل میں کمرہ توڑا گیا تھا اس وقت وہ اندر کمرے میں کون تھی, کون لیڈیز تھی؟ مریم نواز ہے. مریم نواز تھی, ٹھیک ہے. اس کے بعد جب وہ جیل سے گرفتار ہو رہی تھی وہ مریم نواز تھی, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ بتائیں کتنی عورتوں کو انہوں نے اریسٹ کیا اور کس طریقے سے کیا طریقے سے ان کو رکھا گیا. پھر ہمارے جتنے لیڈران صاحبان ہیں جو آج یہ کہہ رہے ہیں چھپ رہے, ہمارا تو کوئی بندہ نہیں چھپا. آپ ایک آدمی ثابت کریں کہ ہمارا ان کا ایک لیڈر بھی ہمارا, آپ لے کے آپ یہ کہ آج بھی بکت رہے ہمارے خاقانہ باسی صاحب اور ہمارے پارٹی کے مریم نواز صاحب, حمزہ صاحب, محمد نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, صرف یہ کہا یہ تمام جیلوں میں دیکھیں نا. اس کے علاوہ ان کو جب بھی نوٹس ہوا ہے یہ باقاعدہ پیش ہوئے اور ادھر سے گرفتار کیا. مریم نواز اپنے والد صاحب سے جیل میں ملنے آئی تھی, وہاں سے اس کو اریسٹ کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ باتیں آپ جو آج کر رہے ہیں نا یہ ہم بھگت چکے ہیں, اور یہ ہم نے ان کو کہا تھا اس ٹرک میں آپ نے آنا ہے. ہم تو دائرے میں بات کر رہے ہیں, آپ نے تو بالکل, آپ نے دیکھیں میری بات سنیں, آپ نے جو کرنا ہے اور کر چکے ہو.
اس سے زیادہ اب تمہیں موقع نہیں ملے گا. آپ کے اندر کا جو خمار تھا اس کا مطلب آپ پی ٹی آئی کو سیاست نہیں کرنے دیں گے؟ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. اچھا بالکل پارٹی نہیں ہے یہ. کراچی میں ایک تنظیم تھی, اچھا وہ بھی اپنے آپ کو رجسٹرڈ پارٹی کہتی تھی, الیکشن لڑتی تھی. آج کہاں ہے؟ آج آپ کی اتحادی ہے. بات سنو, نہیں آج آپ کی اتحادی ہے. وہ نہیں, ایسا نہ کریں. نہیں, انہوں نے اختلاف کیا, پیمانہ تبدیل کر رہے ہیں. پیمانہ تبدیل نہیں ہے. اگر آج جو لوگ آ رہے پی ٹی آئی چھوڑ کے اور اعلان کر رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں یہ دہشت گرد پارٹی ہے, انہوں نے غلط کی ہے. اور آج جو ان کے بیٹھی ہوئی ہے وہ جیسے خان صاحب کہتے تھے نفیس, اب آپ کہیں گے یہ آج والے حاجی ہے سارے. جب اسٹیبلشمنٹ نے ان کو فل فلیگ ان کو حکومت کرنی دی, اس وقت بڑے خوش ہو رہے تھے, بڑے ناچتے تھے. امریکہ میں بولتے تھے کہ بھائی میں نواز شریف کو جو ہے نا وہ ایسی نکلواؤں گا, اس کو عام جیل میں لٹاؤں گا. اور امریکہ میں بھائی آپ جس مقصد کے لیے گئے وہاں بات کریں, نواز شریف تو آپ کے ساتھ پاکستان میں لائیو پروگرام میں یہ ریکارڈ کا حصہ ہو گیا کہ آپ نے کہا کہ ہاں پی ٹی آئی کو سیاست نہیں کرنے دیں گے, یہ دہشت گرد ہے. نہیں, ہم کرنے کی بات نہیں, پارٹی نہیں ہے, یہ بھی تو دہشت گردی نہیں ہے, یہ پارٹی ہے. یہ دیکھیں انہوں نے ایک ٹارگٹ, یہ ٹائیگر بنائی, ان کو تنخواہیں دیتے رہے, حکومت پاکستان کے فنڈ سے دیتے رہے. یہ دہشت گردوں تو وہ پاکستان کے فنڈ سے پیسے دیتے رہے, ان کے پاس ثبوت موجود ہیں. جو بھی اریسٹ ہوگا, جس کے اوپر بھی کیس چلے گا, دیکھیں آج آپ بات کر رہے ہیں رضا ربانی صاحب نے اس ٹائم بھی یہ مخالفت کی تھی, اس بات کی ہم بات کرتے ہیں. لیکن آئین پاکستان میں جو بھی لکھا ہوگا, اگر جس کی پراپرٹی ہے یا جو چیز جس کی ہے پراپرٹی, اس کا کیس وہی اسی کے اس میں لڑے گا, ڈومین میں رہے گا. آپ کہتے ہیں کہ جی آپ ایمپریس مارکیٹ کا کیس اٹھا کے ان کو دیں گے, نہیں. ان کا اب اگر آپ کور کمانڈر پہ حملہ کرتے ہیں یا ان کے شہداء کے اس پہ حملہ کرتے ہیں, تو وہ کیا آپ کو اے ٹی سی میں لڑیں گے کیس؟ وہ ان کا کیس بنتا ہے, جس کا بنے گا وہ بھی پاکستان کی فورس ہے. نہیں تو حکومت کہے نا کہ ہم اس پہ کیس چلائیں گے, ہم مقدمات کریں گے. آپ خود اسٹیبلشمنٹ کو ایک راستہ دے رہے ہیں. دیکھیں میرے بھائی نے ابھی بات کی, کل وہ کہتے ہیں نا آپ نے بھی پھر یہ ستاپ کے اندر آنا ہے. دیکھیں میری بات سنو, اگر 2013 میں نواز شریف نے پاکستان کراچی میں امن کی بات کی, تمام پارٹیوں کو بلا کے کہا تھا, میں سمجھتا ہوں یہ امن نواز شریف نے دیا تھا. چلیں آگیا, یہ پوائنٹ آگیا. آپ میں سروسز پہ آ جاتا ہوں نا. آپ کی حکومت ابھی مصدق ملک صاحب کہہ رہے تھے 14 ارب ڈالر کی ہم ریفائنری بھی لگا رہے ہیں اور سستا پیٹرول بھی روس سے آ جائے گا, جس کی تخمینہ لگا رہے تھے 100 روپے سے بھی کم, مطلب سستا ہو جائے گا پیٹرول. وہ سمر ملے گا یا کہ وہ کہتے ہیں نا بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں عوام کو؟ ابھی تک تو سمر نہیں آیا عوام. کیوں نہیں لگا ہے؟ کل آپ کا ایران کے ساتھ جو ہوا, آپ نے بجلی کے معاہدے ہوئے؟ نہیں, بجلی کا نہیں ہے, یہ دو ملکوں کے درمیان ایک بڑا معاہدہ ہوا جو سنیے گا. میں ساجد حسین, میں جب گاڑی میں پیٹرول ڈلواؤں گا وہ ڈیٹ کب آئے گی؟ کل پرسوں. روس سے بھی ہو چکا ہے, بالکل ہوا ہے, قریب آپ کے جہاز یہاں پاکستان پہنچ جائیں گے. سر وزیر اعظم صاحب 20 دن پہلے کہتے ہیں جہاز لگا ہوا ہے, بالکل راستے میں. ہاں پہنچ رہا ہے, راستے کہاں پہنچا ہے؟ کسی اسٹاپ پر ہے, پہنچ جائے گا. اور آپ کو جو نا سستا پیٹرول بھی ملے گا. سنیے گا, اس کی قیمت جب ریفائنری میں آئے گا اس کے بعد طے کریں گے کہ اس کا اوپر کتنا خرچہ ہے اور جو چیز ہے. انشاءاللہ تعالی جو آپ نے بتایا کم ریٹ ہوگا انشاءاللہ. 3 سے 4 مہینے آپ ہیں سر, ان 3-4 مہینوں میں یہ پاکستان کی بات ہو رہی ہے, یا 3-4 مہینے کی بات نہیں ہو رہی, پاکستان کی بات ہو رہی ہے. پاکستان کا کوئی بھی وزیر اعظم آتا ہے, وہ جتنے دن کے لیے بھی آتا ہے, لیکن وہ اپنے پاکستان کی معاہدے کرتا ہے. جو بھی معاہدے ہو رہے ہیں وہ پاکستان کے معاہدے. آپ اسی ٹینور میں فائدہ دے جائیں, اس قوم کو فائدہ دے جائیں سر. شہباز شریف کا معاہدہ, اس قوم کو فائدہ دے جائیں نا اپنے ہوتے ہوئے. قوم کو فائدہ دینا ہے. پھر آپ کہیں گے یہ ہمارا پروجیکٹ تھا, وہ تختی خان صاحب نے لگا دیا. تو آج آپ بیٹھے ہوئے نا, 200 کلومیٹر ہم نے تو پروجیکٹ پی ٹی آئی کا پیٹرول لینے کا 200 کلومیٹر موٹر وے ہم نے بنایا, تو کیا ہم لے کے گئے؟ پھر آج تسلیم کر یہ بات کرتے ہیں, انہوں نے ایک اینٹ بتا دیں یار کسی جگہ لگائی. تو نواز شریف جب یہ حکمران تھے افتتاحی کر تب آپ ان سے پوچھتے تھے, آج حکمران آپ. چلے ایک بات بتائیں, رشیا گئے تھے خان صاحب یہی بات کرنے پیٹرول کی, تب آپ ہی کہہ رہے تھے کہ یہ عوام کو بے وقوف بنا رہا ہے, ایسا کوئی معاہدہ نہیں ہے رشیا سے پیٹرول نہیں. آپ گئے لے کر آ گئے, بات یہ ہے ابھی پہنچا نہیں ہے حالانکہ. بات سنیے میری بات, تو کہیں خان صاحب صحیح تھے نا, اس کا مطلب ریشیا گئے تھے, وہاں پر یہ گپ شپ کرنے گئے تھے اور ہم نے کام کر کے دکھایا. سنیے گا, یہ اس سے پہلے اور دوسرے ممالک کا جو ابھی ہو رہا ہے نا, یہ اس میں بھی یہ پھر میٹنگ میں بھی نہیں گئے تھے. اس کو جب ایک فون رات کو آ جاتا تھا نا, تو یہ صبح اٹھتے ہی نہیں تھے. آج آپ دیکھ رہے ہیں نا, وزیر اعظم شہباز شریف صبح کہاں ہوتا ہے, شام کو کہاں ہوتا ہے.
اور پاکستان کے لیے سمر ابھی تک عوام کو نہیں ملا. سمر ایک سال ہو گیا آپ کی حکومت کو, 4 گنا مہنگائی کر دی آپ لوگوں نے حضرات. مہنگائی پاکستان آپ اس قوم سے معافی مانگیں, کہیں کہ خان صاحب آپ کو 150-170 میں پیٹرول دے رہا تھا, ہم 282 میں دے رہے ہیں. پی ٹی آئی کا کردہ دھرتا ہے ساری چیزیں, یہ پی ٹی آئی نے کیا ہوا ہے. آپ ہمیں موقع دیں, ہم انشاءاللہ تعالی. اگر آپ کو لگ رہا تھا کہ یہ ہم نہیں سنبھال پائیں گے تو آپ آئے کیوں تھے؟ ہم کر رہے ہیں نا آپ کو, ہم سی پیک دوبارہ کام ہو رہا ہے, سی پیک پہ آپ کا دوبارہ کام ہو رہا ہے. یہ جو بجلی 100 میگا واٹ آ رہی ہے وہاں سے آپ کو دیکھیں نا, ہم کام کرنے جا رہے ہیں. آج 5 روپے بجلی آپ نے ریٹ بڑھا دیا فی یونٹ, آج کی خبر دے رہا ہوں. زلمے خلیدات کا بیان آپ نوٹ کریں نا, زلمے خلیدات کا. اگر کل ان کو جب نکالا گیا تھا تو انہوں نے کون سے امریکن کسی بیسی پہ حملہ کیا تھا؟ انہوں نے اپنے فورسز پہ حملے کر دیے. زلمے خلیدات کا بیان لے لیں, اور ابھی جو اور بھی بیان آ رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں؟ چلے کتب صاحب, حکومتی پرفارمنس آپ کے سامنے ہے کہ آپ نے پہلے کہا کہ مہنگائی تو بہت زیادہ ہو گئی ہے. مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے نہ کوئی فارمولا ہے, نہ کوئی وزیر اعظم نے ٹیم بنائی ہے, اجلاس بلوایا جاتا ہے اور وہاں پہ تنبیہ کی جاتی ہے کہ مہنگائی کنٹرول کرے, عوام کو ریلیف دے, یہ صرف اعلان ہوتا ہے. وہ ان گلی محلوں میں نظر نہیں آتا. جس کا دل جو چاہتا ہے وہ اس حساب سے مال فروخت کرتا ہے اس ملک میں. دیکھیں جی, میرا یہ خیال ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب کو اگر ہم سن لیں, جو کہ نون لیگ کے منسٹر تھے, اور انہوں نے آج کل لیکچرز بھی کر رہے ہیں, وہ اکنامکلی کی وہ جو باتیں کر رہے ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ورسٹ اکانومی چلانے والا اس سے پہلے کبھی اس سے خراب اکانومی کبھی نہیں چلی. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ مفتاح اسماعیل صاحب کا کل ڈاؤن کے اندر آیا. ایسا ہی ہے. دیکھیں اصل میں بات سمجھنے کی یہ ہے کہ جو کلچر پاکستان میں اس وقت ڈیولپ ہے نا, وہ کلچر ہے کہ شاہانہ کلچر ہے, کہ یہ کچھ شاہوں کی حکومت ہے کہ جو کوئی فکر نہیں ہے عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. دیکھیں سندھ کے اندر پیپلز پارٹی نے جس طریقے سے جو اس وقت طریقہ اختیار کیا, خاص طور پہ الیکشن میں ہم نے دیکھا جس طرح انہوں نے قبضے کیے, جس طرح انہوں نے جعلی ووٹ بکتائے, اس کی ایک ایک چیز ہمارے پاس پروف موجود ہے. اسی طرح جو ہے اس کے پھر نون لیگ نے بھی یہی کام کیا جو شاہ فیصل کالونی میں کیا. باہر کی بات اس لیے نہیں کر رہا کہ ہم کراچی میں رہتے ہیں, میرا حصہ پروگرام کا کراچی سے ہی آ رہا ہے. میں اصل میں بنیادی بات سمجھنے کی یہ ہے کہ یہ تو فیکٹس اور فیگرز ہیں نا. جو بات آپ کہہ رہے ہیں یہی بات میں بھی کہہ رہا ہوں. میں آپ کو مثال دی رہا کہ میرا کلائنٹ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ آپ کیسے کام کرو گے کہ 4 دن تو انٹرنیٹ بند رہا. دیکھیں اکانومی جو بیس کرتی ہے وہ ایکسپورٹ کے اوپر کرتی ہے. جب تک کہ ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی, میں سمپل بات کر رہا ہوں, امپورٹ کام نہیں ہوں گی, آپ کچھ بھی کرتے رہے نہیں ہوگا. یعنی کہ حالت یہ ہے کہ ہم التجا کر رہے ہیں آئی ایم ایف سے کہ ہمیں $2 بلین دے دو, لیکن دوسری طرف کنڈیشن یہ ہے کہ میرا کچھ کیپٹل مارکیٹ سے بھی واسطہ رہا ہے, کچھ بزنس میں کرتا ہوں. دنیا کے اندر $2 بلین کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اور وہاں پہ اس طرح کے ہم لوگ مرے جا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ صحیح کام کرنے کو تیار ہو جائیں تو ہم سب. میں آپ کو چھوٹی سی ایک ایگزامپل دیتا ہوں. کبھی حافظ نعیم الرحمان صاحب انشاءاللہ کراچی کے میئر بھی بنیں گے, تو ان کے پاس جو ہے ایک گروپ آیا امریکہ سے, اور انہوں نے آ کے کہا کہ ہم پورے کراچی کے جتنے ہاسپٹلز ہیں جو کے ایم سی کے انڈر ہوں گے, ان کی سب کی ایمرجنسی کو ہم ریویمپ کر دیں گے اور ساری چیزیں ٹھیک کر دیں گے. حافظ صاحب نے پوچھا کہ آپ کا وہ کیا ہے, آپ کس بنیاد پہ یہ کریں گے, آپ کا کیا کرائیٹیریا کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہم چاہتے ہیں کہ صرف جماعت اسلامی کا میئر بن جائے. ہم سب کام کریں گے اس لیے کہ یہاں پہ آنیسٹی ہوگی, یہاں پہ لوگ وہ آ جائیں گے کہ جن کی وجہ سے ہمیں لگے گا کہ ہم کچھ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ چیزیں اگر کوئی کچھ کرنا چاہے نا, سب نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. دیکھیں بنیادی چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اکانومی کو چلانے کے لیے جو پرنسپلز ہیں, ہمیں بڑی خوشی ہوئی تھی کچھ دنوں پہلے شہباز شریف صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیے تھے کہ ہم ایکسپورٹس کو انکریز کریں گے, اور انہوں نے کہا چائے کی امپورٹ کو ہم کم کر دیں گے, ساری چیزیں کریں گے, لیکن اس کے بعد عمل ہوتے ہوئے ہمیں کوئی نظر نہیں آیا. یعنی کہ جو میرا جو اس وقت جو سچویشن ہے, آپ دیکھیں کوئی نہیں, ہمیں آپ کیپٹل مارکیٹ کو دیکھ رہے ہیں, کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے وہاں پہ, کچھ سمجھ میں نہیں آتا کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا. ہمیں یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ ہم کس سمت کی طرف جا رہے ہیں, کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں. کل میں ایک عارف حبیب صاحب کی ایک وہ سن رہا تھا جو کہ وہاں پہ ان کی ایک تقریر سن رہا تھا ایک پروگرام میں. وہ کہتے ہیں کہ جتنا اکانومی ہے پاکستان کی وہ بیس کرتی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے اوپر. کیا بات ہے. اگر گورنمنٹس جو ہیں ہمارے, اور یہ کام گورنمنٹس کے کرنے ہوتے ہیں سٹیبلٹی لے کے آنا. دیکھیں ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں نا, آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں, آپ کے لوگوں نے ایک لائٹ لگائی ہے, کچھ کیمرے لگائے ہیں, اے سی چل رہا ہے, اس لیے کتابیں کہ اچھا کام کر سکیں. اگر لائٹ نہیں ہوگی تو آپ کہیں گے میرا چہرہ نظر نہیں آ رہا, میں کیا کام کروں. دیکھیں گورنمنٹ سے کام ہوتا ہے کہ انوائرمنٹ کریٹ کرنا تاکہ سٹیبلٹی آ سکے. وہ انوائرمنٹ کریٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. وہی ساری چیزیں جس کو وہ کرٹیسائز کرتے رہے, آج ساری چیزیں وہی سب کچھ کرنے کو تیار ہیں. مجھے یاد ہے آج سے 5 سال پہلے نواز شریف صاحب اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جو
स्टेटमेंट्स दिया करते थे, वो सारी चीजें कहा करते थे, और जो जिसको डिफेंड करती थी लोग सारी चीजों को, आज बिल्कुल रिवर्स हो चुकी है सब चीजों के अंदर। देखिए बात सिंपल ये है कि हमें ये समझना पड़ेगा कि एस्टैब्लिशमेंट के रोल को हमें मिनिमाइज करना है इस पाकिस्तान के अंदर। देखिए जब तक सियासतदान इस बात को नहीं समझेंगे, ये हाउ पॉसिबल, कैसे मिनिमाइज करेंगे? आप लोग खुद जाते हैं पॉलिटिशियन हजरात। देखिए यही तो बात कह रहा हूं मैं आपसे, हमें ये समझना पड़ेगा कि हमें इक्तिदार ये आर्मी नहीं दिलाएगी, एस्टैब्लिशमेंट नहीं दिलाएगी, ये अवाम दिलाएंगे हमें। हमें ये अगर हम समझ में सोच अगर आ गई तो पाकिस्तान डेवलप होना शुरू हो जाएगा। देखिए हमने बहुत सह लिया है अब, यानी कि मेरा बेटा जो है 14 साल का बेटा है, वो उससे कभी बात करो तो उसके जहन में भी ये है कि मैं कनाडा या अमेरिका चले जाऊं, मैं चले जाऊं, कुछ बड़ा होऊंगा तो आगे निकल जाऊंगा यहां से। मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, मेरा एक ही बेटा है, अगर वो ये चला गया तो मेरा क्या बनेगा? या मैं कभी सोचता हूं कि मैं अब आ जाते हैं सिर्फ एक बात कर लूं। देखिए हालत ये है कि मेरे घर के क्रॉस द रोड एक आइसक्रीम की दुकान है, मेरी बीवी क्रॉस द रोड उसको जाने नहीं देते आइसक्रीम देने के लिए, क्योंकि हालात इस तरह के, वो इतनी फियर में रहती है कि खुदा ना खास्ता क्या हो जाएगा। ये हालत है इस वक्त, हम लोग एक वॉर सिचुएशन में रह रहे हैं, इकॉनमी है नहीं, अमन अमान है नहीं। कराची के डेवलपमेंट के लिए पीपल्स पार्टी, नून लीग, MQM तबाह बर्बाद कर रहे हैं, सब कुछ तबाह बर्बाद कर रहे हैं, सब कुछ करने के लिए हमें डेवलप चले मैं आ रहा हूं। शाह साहब आपका तो इतना स्टेक यहाँ पे सिंध में नहीं था, क्योंकि अब मेरी लास्ट स्टोरी लोकली होती है, तो आप मैं इनकी बात का जवाब नहीं मैं आ रहा हूँ आपकी तरफ आ रहा हूँ। इत्तेहाद जो ये बन रहे हैं, मेयर खबरें आ रही हैं कि बहुत जल्द हलफ लेंगे, और बिलावल साहब ने कहा है कि ये प्रोसेस जल्दी भुगताएं, तो आप हुकूमत की ही कोर्ट में गेंद डालेंगे अपनी? देखिए सबसे पहले बात मैं ये कहूँगा कि मेरे भाई ने बात की, जमात इस्लामी के साथी ने, सबसे पहले ये बताएं कि ये कितने अरसे के बाद दोबारा MQM के मुत्तहिदा के बैठने पर जो इलेक्शन नहीं लड़े, तो ये इन्होंने कितनी सीटें ली हैं, सबसे बड़ी बात। दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि शाह फैसल की इन्होंने बात की, तो हमने भगाया हुआ बंदा जो हमने हटाया हुआ था उसको इन्होंने अपना कैंडिडेट बनाया, ठीक हो गया, जो हमने हटाया। दूसरी बात यह है कि उस वहाँ पर इन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ मिल के 2 सीटों पे, वहाँ उनको एक जगह पे ज़रूरत थी और यहाँ पीपल्स पार्टी इनको इनकी ज़रूरत थी, इन्होंने, हमारे पास उसके सबूत मौजूद हैं, और इन्होंने वहाँ मुआहदा करके जब वहाँ से हमारे जरा ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग को कहा है कि सिंध के मामले में आप सुनिएगा, मैं बता रहा हूँ आपको, पूरे पाकिस्तान पे हमारी हुकूमत है, सिंध में हम होंगे और बस आप हमारे साथ बैठिए, कोई नहीं होगा सिंध पे। ये सिंध को आजाद नवाज शरीफ ने कराया है, ये कराची को नवाज शरीफ ने आजाद कराया, या इन्होंने नहीं आजाद किया, इन्होंने दिया था, दहशत गर्दों के हवाले किया जमात इस्लामी ने। उसका सबूत मैं बताऊं, 1 बजे इलेक्शन से भागते थे, इनके पास इतनी ताकत नहीं होती थी, इन्होंने हमें कितनी जगह जवाब दे रहा हूँ ना, देख मेरी बात सुने, ये बात कर रहे हैं मैशियत की, ये तो खुद कोट पहन के गए हुए थे कि जी वो जो कौन सा वो था जिसमें नवाज शरीफ को इन्होंने फंसाने की कोशिश की थी। सिराजुल हक साहब आज क्यों नहीं पूछ रहे हैं कि वो 450 लोगों में से एक नवाज शरीफ ही था? दूसरी बात ये कि फिर ये PTI के इत्तेहादी थे, कितने साल ये PTI के इत्तेहादी रहे, आज भी ये PTI के इत्तेहादी बन रहे हैं, कल ये आज भी PTI ब्रिज का किरदार ये नहीं अदा कर सकते। अच्छा सुनिएगा, इनका तरीकाकार मैं बताऊं, इनका तरीकाकार ये है कि ये अपने लिए बात करते हैं, ये दूसरे के लिए कोई बात नहीं करते हैं। अगर ये पाकिस्तान की बात करते फिर कराची की बात करते ना, तो आज एक सीट के साथ नहीं बैठे होते। नहीं सर, जीत के आते हैं चित्राल से, इनके पास पूरे पाकिस्तान में कोई सीट नहीं है, और वो असेंबली में जो ये बातें कर रहे हैं वो मुखालफत में बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं बिल्कुल गलत हो रहा है, हुकूमत ठीक है। कल उसका बयान देखें, परसों उसका जो तकरीर आप देखें, आज ये बैठ के कह रहे हैं कि जी हम वो पीपल्स नून ने क्या नहीं किया। 13 में तो नवाज शरीफ ने कराची को अमन दिया, वो आपको नजर नहीं आ रहा है, जो आप कराची में अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते थे। कराची फिर भी कराची नहीं करता, जो गिनती की आपकी हाथों पे गिनने की बराबर सीटें हैं, वो आप पीपल्स पार्टी के हवाले कर देते हैं। सुने, हमें पूरे पाकिस्तान में एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था, क्योंकि वो किसी लाडले को कर रहे थे। आज लाडले का मतलब ये कि हम अपनी ताकत पे आएंगे, हम पाकिस्तान की सियासत करते हैं, हम आवाम की ताकत है, हम आवाम की ताकत पे आएंगे, हम इंशाअल्लाह ताला आपको जो 23 का इलेक्शन होगा ना, आपको रिजल्ट सामने आ जाएगा। चले आ गया सर, आप किसको इत्तेहाद, आप हमारे जराए बता रहे हैं कि PTI और जमात इस्लामी इत्तेहाद करके मेयर अपना ला रहे हैं, ये मुमकिन है या कि PTI वाले बराए फरोख्त हो जाएंगे? सबसे पहले तो मैं इनकी एक बात का जवाब दे दूं, जो उन्होंने औरतों के मतलब कहा कि मरियम नवाज के दरवाजा तोड़ के जो है ना दाखिल हुए थे। सर मरियम नवाज का दरवाजा जो तोड़ के दाखिल हुए थे, तो उस टाइम पे IG को भी उठाया गया था,
وہ بات انہوں نے نہیں کی. اس وقت پولیس نے بھی اپنے بیلٹیں دے دی تھی. بلال کو بعد جنرل باجوہ نے فون کر کے کہا تھا کہ ہم مجرموں کو سزا دیں گے, اور بعد میں جن افسران نے یہ کام کیا تھا تو اس کو انہوں نے وہاں سے ریموو کیا تھا. تو ان کا نام لیتے ہوئے ان کے منہ میں زبان نہیں ہے. حکومت آپ کی تھی, ٹھیک ہے, حکومت ہماری تھی. کیا کس نے تھا سر؟ جنرل نے کیا تھا. آپ اس کا نام جنرل کا باجوہ کا نام لیتے ہوئے آپ کی زبان کو گھوما منہ لگتا ہے. حکومت آپ یہ کہہ سکتے کہ جنرل باجوہ کے آدمی نے کیا. اور سر دوسری چیز مجھے بتائیں یہ کہ کس ٹائم کے اوپر مریم نواز کو بالوں سے پکڑ کے یا ٹنگا ٹولی سے پکڑ کے موبائل میں پھینکا گیا ہے. مریم نواز ہو ہماری بہن ہے, ہماری محترم, ٹھیک ہے, مگر ہر عورت, ہر ہماری بہن, ہر مسلمان عورت ہماری بہن ہے, ہر مسلمان بیٹی ہماری بیٹی ہے, اور سب کی عزت سانجھی ہے سر. ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کے پاس پیسے زیادہ ہیں تو اس کی عزت زیادہ ہوگی, ایسا نہیں ہے کہ اس کے پاس پیسے کم ہے تو کم ہو گئی. سر ان عورتوں کا کیا قصور ہے جن کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا گیا, جن کو ٹنگا ٹولیاں کر کے ڈالا گیا, اور آج ان عورتوں کو جیلوں کے اندر ٹھوس ٹھوس کے رکھا گیا, مردوں کے سیلوں میں رکھا گیا. یہ ظلم و ستم کا بازار نہیں ہے سر. کیا یہ مقبوضہ کشمیر میں رہ رہے؟ اب پروٹیسٹ کریں نا اس کا, کرنے جاتے ہیں, آپ پھر بولتے ہیں آپ پورا من رہے ہیں. آپ اگر ہمارے پروٹیسٹ کرنے جاتے ہیں پیچھے پھر کہتے ہیں پورا من رہے, اور یہ پروٹیسٹ کرنے جاتے تو کوئی بال بکا نہیں ہوتا, کیونکہ کوئی ان کی خود کی حکومت ہے. میرے کو بتائیں, جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی یہ بڑے بڑے جلوس نکال لیتے, بڑی بڑی ریلیاں نکال لیتے, کیا کسی نے ان کو روکا تھا؟ ہمیں تو کراچی سے لے کے اسلام آباد, لاہور سے لے کے اسلام آباد تک, اور پختونخوا سے لے کے اسلام آباد تک کتنی ریلیاں انہوں نے نکالی, کیا کسی نے ان کو روکا؟ 25 مئی کی ریلی کے ساتھ انہوں نے کیا سلوک کیا؟ اگر خان صاحب اس وقت موجود تھے, آپ کراچی سے نکلے تھے, ہمارے دور حکومت میں خان صاحب ہمارے لیڈر موجود تھے, ڈی چوک میں موجود تھے, انہوں نے تمام لوگوں کو روکا, انہوں نے تمام لوگوں کو روکا اور پھر بعد میں واپس لے گئے. حالانکہ آگے جانے کا پروگرام تو انہوں نے کینسل کیا اس کو. کیوں؟ ان کو پتا تھا تصادم کا خطرہ ہے, اور یہ چاہتے تصادم ان کے حق میں ہے, ہمارے حق میں نہیں ہے. چلو مجھے یہ بتائیں کہ کراچی میں اور جب خان صاحب جیل کے اندر بند ہیں تو ان پہ الزامات ٹھوک دیے کہ انہوں نے کرا ہے. یہ حالت ہے ان کی. میئر کراچی آپ کا اتحاد ہو رہا ہے. دیکھیں, اگر شو آف ہینڈ سے ہوا تو 100% حافظ صاحب آئیں گے. اچھا, حافظ نعیم الرحمان 100% آئیں گے. شو آف ہینڈ سے ہوا. اگر انڈر دا ٹیبل ہوا تو پھر میں کچھ نہیں کہہ سکتا, میں کہتا 100% نہیں آئیں گے. اگر ووٹنگ خفیہ رائے شماری سے ہوگی تو, خفیہ رائے شماری سے ووٹنگ نہیں ہونی چاہیے. بالکل خرید و فروخت کریں گے, یہ پرانے خرید و فروخت لوگوں کو کہیں سینٹ کی سیٹیں خریدتے ہیں, لوگوں کو منع کر دیں. سینٹ کی سیٹیں خریدتے ہیں, سینیٹر خریدے گئے, سینیٹر خریدے گئے انڈر ٹیبل پر. ٹھیک ہے قطب صاحب, چونکہ آپ لوگ اور اس وقت بڑا آنکڑا چل رہا ہے, امیر کراچی گرج برس رہے ہیں, اور مرزا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ فیس بک اور کھمبوں کے میئر ہیں, آپ یہ خواب دیکھنا چھوڑ دیں, تو یہ آپ کو خواب ویسے کیوں آ رہا ہے؟ اچھا جی, میں اصل میں کراچی کا تو معاملہ یہ ہے کہ کراچی کو تو کسی نے بھی اون نہیں کیا نا. کراچی کے مسئلے کے لطیفہ بھی میں سناؤں گا آپ کو, میں صرف ایک بات کر لوں. مسئلہ یہ ہے کہ ایشو یہ ہے کہ کراچی کے لوگوں نے حافظ نعیم الرحمان صاحب کو ووٹ دیا ہے, اور اس کے بعد ہمارا اور پی ٹی آئی کا انشاءاللہ اتحاد بھی ہوگا, اور نمبرز بھی ہمارے زیادہ ہیں, اس کو کوئی میچ نہیں کر سکتا. پیپلز پارٹی جو ہے پتہ نہیں کس زوم میں ہے, اور وہ سمجھتی ہے کہ وہ یہاں پہ لے کر آئیں گے. میں اس پروگرام میں بالکل برملا آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کراچی کے میئر حافظ نعیم الرحمان بنیں گے, اور کراچی کا میئر جب بنے گا تو اس کے بعد ہم کراچی کی ڈیولپمنٹ سٹارٹ کریں گے. سندھ حکومت اس کو سپورٹ کرے گی. دیکھیں, سندھ حکومت سپورٹ کرے نہ کرے, پھر وہ وسیم اختر کی طرح آخر میں فائلیں پھینک کے جائیں گے. عرض کر لوں میں عرض کر لوں. دیکھیں ہم, اور اگر ایک میں ایڈ کر دوں, اگر امیر کراچی کے پاس اختیار نہ ہو سر, میں آ رہا ہوں, پھر ان کو کہیے گا آپ ہٹ جائے. سر میری بات سنیں نا, دیکھیں ہم نہ اس طرح بھاگنے والے ہیں نہ ہم پیچھے ہٹنے والے ہیں. پچھلے 4 اور 5 سال کے اندر جتنی کراچی کے اوپر جتنے ظلم ہوئے اس سب کے اوپر ہم نے بات بھی کی ہے, اور لوگوں کو پیسے, آج یہ ٹائکون کا ذکر آ رہا ہے نا ملک ریاض کا, ملک ریاض کے لوگوں, جتنے لوگوں کے اس نے پیسے کھائے تھے یہاں پہ, ہزاروں لوگوں کو ہم نے جماعت اسلامی نے ان کے پیسے ان کو واپس دلوائے ہیں. اور اس کے بعد یہ ہزاروں سوسائٹیز جو کراچی کے اندر بنی ہوئی جس پہ قبضے ہو جاتے ہیں اور جس پہ ڈبل فائلز بنا دی جاتی ہیں, اس میں پیپلز پارٹی ساری پارٹیاں موجود ہیں, ان کے پر ہم نے اس کے خلاف جنگ لڑی ہے, لوگوں کو ان کے حق دلایا ہے. نہیں, پھر آپ واپس بھی تو ہو جاتے ہیں نا, کہ الیکٹر کے پاس بھی جنگ لڑنے گئے تھے, پھر آپ واپس ہو گئے. آپ کو کیسے پتہ چلا واپس ہو گئے؟ ابھی وہ واپس نہیں ہے, دھرنے نہیں ہے. نہیں, ابھی وہ دھرنے نہیں ہے سر, کل آپ بیٹھ گئے تھے. اپڈیٹ کریں آپ. جماعت اسلامی واحد فورس ہے جو کہ الیکٹر کے خلاف بھی لڑ رہی ہے, سب کے خلاف. ابھی لائسنس منسوخ کروائیں جولائی میں کرا رہے ہیں, ہم نہیں مہم چلا رہے صرف اس کی, اور کوئی نہیں مہم چلا رہا. نہیں, مہم چلانا ناٹ انف. آپ یہ کہیں کہ یہ جب تک نہیں ہوگا یہ الٹیمیٹم ہے. میری بات تو سن لیں آپ,
बात करने दे तो पता चलेगा। देखिए सिर्फ जमात इस्लामी ने KLAC के खिलाफ बोला है, ये देखिए सारी पार्टियां, जितनी पार्टियां यहाँ पे मौजूद हैं और जो रही है, इन्होंने कराची का कहां से कराची के लिए क्या किया इन्होंने। ये जो एक जो है, मेरा ये ख्याल है कराची के लोग मरते रहे यहाँ पे, रोजाना मरते हैं। कराची के लोगों को ना बिजली मिलती है, ना इनको पानी मिलता है, ना सड़कें मिलती हैं। यानी गुलशन इकबाल में मैं रहता हूं, वहां से अपने घर से मैं हसन स्क्वायर तक नहीं जा सकता, इतनी सड़कें टूटी हुई है वहां पे। ये कैफियत है इस वक्त। कराची को कोई ओन करने को तैयार नहीं है। बन रही है ना सर आप चले ना मेरे साथ, चलते हैं। अपग्रेडेशन का काम हो रहा है, तज़ीन व आराइश का काम हो रहा है, चलते हैं ना। आपको देखिए ये तो बात आपको ही पता है, मुझे पता है। कराची किसी बच्चे को ना 5 साल के बच्चे को उठा के पूछेंगे क्या चीज डेवलप हो रही है। शारा फैसल की तज़ीन व आराइश नहीं हुई। देखिए मेरी बात सुने मेरे भाई, देखिए यहाँ पे कराची के साथ जो जुल्म हुआ है ना, इसकी मिसाल नहीं मिलती। और ये जो कराची के अंदर एक तहरीक शुरू हुई है और यहाँ पे हाफिज नईम उर रहमान मेयर बनेंगे, तो हम इस तहरीक को उठा के पूरे सिंध को आजाद कराएंगे, जुल्म के वडेरा शाही के जुल्म से आजाद कराएंगे, ताकि सिंध के अवाम के ऊपर जो जुल्म हो रहा है उससे निजात हासिल कर सकें। वोट नहीं देती ना अवाम आपको, अवाम लाइक नहीं करती ना आपको। सबसे ज्यादा वोट जमात इस्लामी को मिले कराची के अंदर। अपनी चीजों को अपडेट करना आपके 5 लाख वोट हम जमात इस्लामी को मिले, सबसे ज्यादा वोट। सेकंड पीपल्स पार्टी का हाफ वोट है हमसे, और सबसे ज्यादा सीटें हमने की है पीपल्स पार्टी ने जो धांधली की है, जो उन्होंने अभी हमारे राशिद मनान साहब हैं सफूरा के जो चेयरमैन हैं, या हमारे जो दूसरे लोग वहां पे गए हैं, उनसे पूछे क्या कुछ हुआ है वहां पे, किस तरह की धांधली वहां पे हमारे सामने। आपके सामने धांधली हो रही है और आप होते देख रहे हैं। हमने वहां पे रिकाउंटिंग उन्होंने दरखास्त दी। एक पोलिंग बूथ की मिसाल देता हूं, वहां पे 90 वोट जमात इस्लामी को पड़े थे, 13 वोट PTI को पड़े थे, 7 वोट पीपल्स पार्टी को पड़े थे। जो रिकाउंटिंग में RO साहब थे, उन्होंने 90 के 90 वोट जमात इस्लामी को रिजेक्ट कर दिए, सिर्फ पीपल्स पार्टी के वोट उन्होंने एक्सेप्ट कर लिए। देखिए ये चीजें जो है ना, ये सारी सामने मौजूद है, मैंने अपनी आंखों से देखी। आपने अपने कहा कराची को, इसको छुपा नहीं सकता इस चीज को। देखिए इस वक्त कराची के अवाम ने एक फैसला दिया है, कराची के अवाम ने इन सारी पार्टियों को जो कराची में इक़्तिदार में रही उनको रिजेक्ट किया है। और रिजेक्ट के नतीजे में अभी जो हमारे PTI के भाई ये बात कह रहे थे, ये खुशखबरी मैं आपको दे रहा हूं इस वक्त, इंशाल्लाह हाफिज नईम उर रहमान साहब मेयर बनेंगे, और हम कराची के उन तमाम लोगों को जो कराची से उम्मीद, नौजवान जो छोड़ चुके हैं, उनको कराची वापस लेकर आएंगे, कराची को डेवलप करेंगे, और इंशाल्लाह हम कराची को कराची बनाएंगे। इंशाल्लाह कराची को कराची बनाएंगे। एक शेर आप कह रहे थे कि मैं सुनाऊंगा, फिर मैं इख्तिताम की तरफ जाऊंगा। शेर सुनाऊंगा। अच्छा, मैंने कहा मैं आपको एक लतीफा सुनाऊंगा। अच्छा चले लतीफा भी। अभी सॉलिड वेस्ट जो सिंध गवर्नमेंट का इदारा है, हाँ, उन्होंने कराची के सफाई के लिए 10 अरब से बढ़ाकर 20 अरब कर दिए। यानी जो कराची में झाड़ू लगेगा सफाई का, वो 20 अरब रुपए में लगेगा। कराची में 244 यूसीज है। इस 244 यूसी में अगर आप 20 अरब डिवाइड कर दें तो 8 करोड़ 70 लाख और 67,000 रुपीस पर यूसी आते हैं। अगर वो आप यूसी नाज़मीन को दे दें तो आपको सोने की तरह चमकता हुआ यूसी मिलेगी। क्या बात है जी। अच्छा, मगर वो नहीं दी जाएगी, मगर वो नहीं दिए जाएंगे इनको, क्योंकि ऊपर की आमदनी बंद हो जाएगी। तो कराची को नुकसान पहुंचा रहा है करप्शन, रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान को, और कराची को आखिर में जाते जो असल बातें होती है उसको टाले नहीं बात को। पाकिस्तान को जो नुकसान पहुंच रहा है रूल ऑफ लॉ और करप्शन से पहुंच रहा है। हाँ। जब तक हम इसका सदेबाब नहीं करेंगे, हम कामयाब नहीं होते। जाते जाते मेरी बात एक कंप्लीट होने दे। अरशद शरीफ साहब ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर का करप्शन जाहिर किया था, बजाय इनकी पजराई होती, इनको निशान हैदर दिया जाता या निशान इम्तियाज दिया जाता, उसकी बजाय उसका मर्डर करवा दिया गया। जब तक इस तरह के हमारे मर्द मुजाहिद मौजूद है इस मुल्क के अंदर, इमरान रियाज साहब जो एक हक और सच की बात करते थे, उनके सामने आप देखें लापता है, कोई पूछने वाला नहीं है कहाँ है, कोई बताने के लिए तैयार नहीं है। तो ये जुल्म और सितम का बाजार गर्म है, यहाँ पर सितम खत्म होना चाहिए, और रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में कायम होना चाहिए। ऐसी उम्मीद के साथ कि मेरा मुशाहिदाबाद रहे। मुझे साजिद हुसैन को इजाजत दीजिए, मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज।